السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک لہ لائق و زیبا ہے، جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے، اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. ہم جس اہم حدیث کے پر اپنی گفتگو کو جاری رکھے ہوئے تھے، جسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الاشربہ میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا، یہ کہتے ہیں: کنت اسقی ابا عبیدۃ و ابا طلحۃ و ابی بن کعب من فضیخ ذہب و تمر، فجاءہم آت فقال ان الخمر قد حرمت، فقال ابو طلحہ قم یا انس فاحرقها فاحرقتها. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں تین مشہور اصحاب کرام کو شراب پلا رہا تھا، حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. شراب کون سی تھی؟ من فضیخ ذہب و تمر، کچی اور پکی کھجوروں کی. اور شراب کے لیے انہیں باہر جانے، خریدنے، بیئر شاپ پر جانے کی کوئی ضرورت نہیں تھی، بلکہ اپنے گھروں میں بناتے تھے اور وہیں پیتے تھے. جب یہ شراب پی ہی رہے تھے، اتنے میں ایک شخص آ کر خبر دیتا ہے، اکیلا شخص، وہ کہتا ہے ان الخمر قد حرمت، شراب کو تو حرام کرا دیا جا چکا ہے. یہ حالت نشہ میں تھے. کہتے ہیں ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ، انس اٹھو، شراب کو بہا دیا جائے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ اٹھے اور انہوں نے فوراً پوری شراب کو بہا دیا. اس حدیث کے پر استدلال کی وجہ یہ تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اصحاب کرام کو کتنی محبت تھی کہ اپنی محبوب ترین چیز شراب، آپ کو معلوم ہے کہ اگر کسی کے منہ لگ جائے تو چھوٹتی نہیں ہے. شاعر کہتا ہے چھوٹتی نہیں ہے منہ سے یہ کافر لگی ہوئی، ایک مرتبہ منہ کو لگ جائے تو چھوڑنا بڑا مشکل ہوتا ہے. لیکن اصحاب کرام حالت نشہ میں، یہ نہیں کہ ابھی انہوں نے شراب پی نہیں ہے، نشے کی حالت میں ہے. اور ایک شخص نشے کی حالت میں کیسی حرکتیں کرتا ہے یہ تو آپ کو پتا ہے، کسی کی بات سنتا نہیں، زبان کے پر جو بھی آئے بک دیتا ہے. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی شدید محبت تھی اصحاب کرام کو کہ حالت نشہ میں نبی کے حکم کے آنے کے بعد فوراً آپ کی اتباع اور آپ کی پیروی میں شراب کو اسی جگہ کے پر ترک کر دیا. یہ نہیں کہا کہ بعد میں دیکھیں گے، ابھی اتنی پی لیتے ہیں اس کے بعد دھیرے دھیرے کر کے چھوڑ دیں گے، نہیں. یہ نبی سے محبت بھی تھی اور نبی کی اطاعت اور اتباع کا جذبہ بھی تھا، جس کو اس حدیث کے اندر بیان کیا گیا ہے. اب اسی حدیث کی روشنی میں میں آپ کے سامنے ایک اہم مسئلے کو اجاگر کرنے جا رہا ہوں. بنیادی بات آپ یاد رکھیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور اتباع کا جذبہ، یہ جتنا شدید ہوگا
بڑی سے بڑی برائیوں کو چھوڑنا اتنا ہی آسان ہوگا، اور یہ جذبات جتنا کم ہوگا تو چھوٹے چھوٹے گناہ کو بھی چھوڑنا اور چھوٹی چھوٹی نیکیوں کو بھی کرنا بڑا دشوار ہوگا۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا معاشرہ، سوسائٹی نشے کی لت میں ڈوبی ہوئی ہے، اس کی عادی بن چکی ہے۔ اب آدمی شراب تو ٹھیک ہے کہ اتنے لوگ نہیں پیتے، لیکن نشہ خوری، نشہ آوری کی لانت اور عادت کیا ہمارے معاشرے کے اندر ہم کو نظر نہیں آتی ہے؟ بالخصوص نوجوان طبقہ کیا اس میں ڈوبا ہوا ہم کو نہیں دکھائی دیتا ہے؟ حالانکہ یہ چیزیں جان لیوا ہے، اس کے پر لکھا ہوتا ہے کہ انجوریس ٹو ہیلتھ، یہ صحت کے لیے ہانی کارک ہے، نقصان دہ ہے۔ کینسر، بڑی بڑی بیماریاں اس کی بنیاد کے پر پیدا ہوتی ہے، یہ سلو پوائزن ہے، لیکن ہم اس کے بعد بھی اس کو استعمال کر رہے ہیں۔ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس سے نشہ کہاں آتا ہے؟ ٹھیک ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ضمن میں کیا قانون پاس کیا؟ حضرت امام طبرانی رحمۃ اللہ علیہ المجم الاوسط میں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نما سے ایک روایت کو نقل کرتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کل مسکر خمر، ہر نشہ لانے والی چیز یہ شراب ہے۔ شراب کی طرح اس کو مانا گیا ہے، اس لیے کہ وہ نشہ لاتی ہے، اس کے بغیر انسان بے چین ہوتا ہے، بے قراری ہوتی ہے۔ ما اسکر کثیرہ فقلیلہ حرام، جس کی زیادتی نشہ لائے تو اس کی معمولی سی مقدار بھی ہمارے لیے حرام ہے۔ زیادتی اگر نشہ لے کر آتی ہے تو اس کی تھوڑی سی مقدار بھی ہمارے لیے حرام ہو جاتی ہے۔ تو یہ قانون آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پاس کر دیا، اسی روشنی میں ہم کو اس حقیقت کو سمجھنا ہے، جو ہماری صحت کے لیے اور ہمارے ایمان ہر چیز کے لیے نقصان دہ ہے۔ اس ضمن میں جدید علماء نے سورہ بقرہ کے ایک آیت سے جو استدلال کیا وہ بڑا حسین اور پیارا ہے، میں اسی استدلال کو آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں۔ اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اپنی جان کو ہلاکت میں مت ڈالو۔ اب بتائیے، ایک آدمی کو معلوم ہے کہ ایک چیز زہر ہے، اس کو پینے کے بعد، اس کو استعمال کرنے کے بعد ہماری صحت خراب ہو سکتی ہے، جان جا سکتی ہے، بڑی بڑی بیماریاں پیدا ہو سکتی ہیں، اس کے بعد بھی اس کو استعمال کرتا ہے تو یہ خودکشی کے مترادف ہے، اپنی جان کو ہلاکت میں ڈالنے کے مترادف ہے۔ اور قرآن مجید کہتا ہے، وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اپنی جان کو ہلاکت میں مت ڈالو۔ اگر جان کسی چیز کے بنیاد پر یا کسی چیز کے کھانے کی وجہ سے، استعمال کرنے کی وجہ سے داؤں کے پر لگ سکتی ہے، جا سکتی ہے، تو یہ ہماری ذمہ داری قرآن مجید کی اس آیت کی روح سے بنتی ہے کہ ہم اس سے پرہیز کریں، اس سے بچنے کی کوشش کریں، ورنہ یہ عمل خودکشی کے مترادف ہوگا، جو کہ گناہ کبیرہ ہے۔ تو یہ اصحاب اکرام کی ایک اہم مثال میں نے آپ کے سامنے پیش کی۔ یہاں لوگ ایک مشورہ دیتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی بیڑی ہے، سگریٹ ہے یا دیگر نشہ آور چیزوں کا عادی ہوتا ہے تو اس کے لیے کیا کہتے ہیں کہ اگر دن بھر میں آپ 10 سگریٹ پیتے ہیں تو آپ اسے کم کر کے دھیرے دھیرے ایک پر لائیے اور اس کو ختم کیجیے، یعنی 10 پیتے ہیں تو دوسرے دن 9 پیجیے، دھیرے دھیرے کر کے اس کو 8 کیجیے، اس طریقے سے اس میں کمی لاتے جائیے۔ لیکن یہ طریقہ صحیح نہیں ہے۔ جب آدمی آخری سگریٹ کے پر آتا ہے تو اسے بڑے چاؤ کے ساتھ، بڑی محبت کے ساتھ پیتا ہے کہ دن بھر میں یہی ایک تو ہے، اور نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ وہی ایک، دو، دو سے چار، بلکہ اس سے زیادہ پینے لگتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ طریقہ کار ہی غلط تھا، جو سسٹم تھا وہی غلط تھا۔ آج صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ضمن میں اور اصحاب کرام نے جو طریقہ بتایا، وہ جگہ کے پر آن دا اسپاٹ فوراً اس چیز کو چھوڑ دینا ہے۔ اصحاب کرام نے شراب کو دھیرے دھیرے نہیں چھوڑا، جیسے ہی حدیث آ گئی، نبی کا حکم آ گیا، فوراً چھوڑ دیا، انتظار نہیں کیا کہ اس کے لیے انتظار کیا جائے، فوراً جگہ کے پر چھوڑ دیا۔ یہی فیصلہ، یہی طریقہ سب سے بہتر ہے نشے کی عادت سے اپنے آپ کو مکتی، آزادی دلانے کا۔ کوئی اور طریقہ اس سے بہتر نہیں ہو سکتا، چاہے وہ دوائیں ہوں یا کوئی بھی طریقہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے اور اصحاب کرام کے طریقے سے بہتر نہیں ہو سکتا ہے۔
تو یہ اصحاب اکرام کا انداز اتباع تھا، انداز محبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ چلیے میں آپ کے سامنے کچھ ایسی باتیں رکھنے جا رہا ہوں، متبع یعنی جس کی اتباع کی جائے، یہ بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے کہ جس کی اتباع کی جا رہی ہے، پیروی کی جا رہی ہے، وہ کیسا ہونا چاہیے۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ پیر کی تلاش میں ہوتے ہیں، یعنی اس سے بیعت کریں اور پھر اس کے کہے کے مطابق اپنی زندگی کو گزارے۔ جب رب العالمین نے ہمیں نبی دیا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی ذات گرامی، جیسا رسول ہم کو عنایت فرمایا، تو ہمیں کسی پیر ولی کی کیا ضرورت رہ جاتی ہے؟ سارے لوگوں کی پیری اور ولایت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بے معنی ہے۔ عجیب و غریب بات ہے، ایک طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت، آپ کی عظمت و جلالت اور آپ کے وقار کو بتانے کے لیے اس حدیث کو بھی پیش کیا جاتا ہے کہ ایک پلڑے میں پوری امت کو رکھ دیا جائے اور دوسرے پلڑے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کو، تو وہ پلڑا بھاری ہوگا جس میں نبی کی ذات ہوگی۔ تو ہم یہی کہتے ہیں کہ جس طرح نبی کی ذات پوری امت کے پر بھاری ہے، اس میں چاہے اصحاب کرام ہو، کوئی بھی ہو، پوری دنیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جتنے بھی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ آپ کی ذات وزنی ہوگی، وزندار ہوگی، اسی طرح آپ کی بات بھی ان سارے لوگوں کے مقابلے میں وزن رکھتی ہے، اہمیت رکھتی ہے۔ ہم صرف ذات کی بات نہیں کرتے ہیں، بات کی بھی بات کرتے ہیں کہ جس طرح راج اللہ کا، رواج رسول اللہ کا، اسی طرح دنیا میں نبی کی ذات کو بھی مانا جائے، نبی کی بات کو بھی مانا جائے۔ دو ہی چیزیں ہیں کلمے کے بارے میں، جو ایمان کی سب سے بلند ترین شاخ ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، راج اللہ کا، رواج رسول اللہ کا۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہم یہی کہتے ہیں کہ نبی کی ذات کو بھی مانا جائے، نبی کی بات کو بھی مانا جائے۔ ہم نے کسی ایک چیز کو بھی مس کیا یا اسے نظر انداز کیا تو اس سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے پر حرف آتا ہے۔ رسول کی بعثت آخر ہوتی کیوں ہے؟ طریقے اور سنت بتانے کے لیے، راستہ بتانے کے لیے، لوگوں کے لیے نمونہ پیش کرنے کے لیے۔ ورنہ کیا مشرکین مکہ نماز نہیں پڑھتے تھے، حج نہیں ادا کرتے تھے، خیر کے کام نہیں کرتے تھے؟ سب کرتے تھے۔ اس کے بعد بھی قرآن مجید کہتا ہے قل یا ایہا الکافرون، کہو اے کافروں۔ یہ خطاب ان سے کیوں کیا گیا؟ جگہ جگہ کے پر انہیں شرکوں میں ڈوبا ہوا کیوں قرار دیا گیا؟ اس کی وجہ ہے کہ جو نماز وہ لوگ ادا کرتے تھے، جسے وہ نماز اور عبادت سے تعبیر کرتے تھے، وہ نماز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نہیں تھی، وہ نماز اللہ کے لیے نہیں تھی، وہ نماز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے آپ کی سنت کے مطابق نہیں تھی۔ ورنہ سورہ انفال میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے وَمَا كَانَ صَلَاتُهُمْ عِنْدَ الْبَيْتِ إِلَّا مُكَاءً وَتَصْدِيَا، کہ ان لوگوں کی نماز کعبۃ اللہ کے پاس سیٹیاں بجانا اور تالیاں بجانا تھی۔ اس سے وہ لوگ نماز کہتے تھے، عبادت سے تعبیر کرتے تھے، سمجھتے تھے کہ ہم اس طریقے سے اللہ کی عبادت کر رہے ہیں، اس کو راضی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ وہ حج بھی ادا کرتے تھے، اور حج کرنے کا عجیب و غریب طریقہ، جس موقع پر لباس نام کی کوئی چیز نہیں، عورتیں برہنہ ہو کر کعبۃ اللہ کا طواف کیا کرتی تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب مکہ کے پر اللہ نے غلبہ عطا کیا، تب آپ نے اعلان کروا دیا کہ اس سال کے بعد سے کعبۃ اللہ میں کوئی بھی مشرک حج یا عمرہ نہیں ادا کر سکتا، اور کسی کو بھی ننگے طواف کرنے کی اجازت نہیں ہے، پابندیاں لگا دی گئی۔ یہ ان لوگوں نے اپنے فکر اور اپنی عقل و رائے کے اعتبار سے اس طرح سے عبادتوں کا ستیہ ناس کر دیا تھا، نبی اور رسول کے طریقے کو مکمل طریقے سے ملیا میٹ کر دیا اور اللہ کی عبادت کر رہے تھے۔ دعویٰ اللہ کی عبادت کا تھا، لیکن طریقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نہیں تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق اگر نماز نہیں ادا کی جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے دنیا میں ہی رد کر دیتے ہیں، اللہ رب العالمین کے پاس اس کے قبول ہونے یا اس کے پر ثواب پانے کے بارے میں سوچنا ہی نہیں چاہیے۔
حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ، حضرت امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر محدثین نے ایک روایت کو نقل کیا، مسیء صلاح، نماز میں غلطی اور فالٹ کرنے والا۔ ایک صحابی آئے، نماز ادا کی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر سلام کیا، آپ نے سلام کا جواب دیا اور کہا کہ ارجع فصلی فإنک لم تصلی، جاؤ نماز پڑھو، تم نے نماز نہیں پڑھی ہے۔ تین مرتبہ آپ نے ریجیکٹ کیا، تینوں مرتبہ وہ گئے، نماز ادا کر کے آئے، سلام کیا، تینوں مرتبہ لوٹا دیا گیا۔ اس کے بعد کہا کہ اللہ کے رسول، نماز کا وہ طریقہ جو میں جانتا تھا وہ میں نے ادا کیا، اب آپ مجھے بتائیے کہ میں نماز کیسے ادا کروں۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی ایک ایک کیفیت، کس طرح قیام کرنا ہے، کیا پڑھنا ہے، رکوع کیسے کرنا ہے، سجدے کیسے کرنا ہے، پوری نماز کی کیفیت بیان کی، اور اس کے بعد کہا افعل ذلک فی صلاتک کلھا، اپنی پوری نماز اسی طریقے سے تمہیں ادا کرنا ہے۔ تو جو نماز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آپ کے طریقے کے مطابق نہ ہونے کی وجہ سے رد کر دی گئی، ٹھکرا دی گئی، تو اس نماز کو ہم اللہ رب العالمین کے ہاں شرف قبولیت کے لیے ثواب کی امید میں لے کر جائیں گے، کیسے قبول ہوگی جب اس نماز کو ہم نے نماز محمدی نہیں بنایا، اس روزے کو ہم نے روزہ محمدی نہیں بنایا، اس زکوٰۃ کو ہم نے زکوٰۃ محمدی نہیں بنایا، اس حج کو، عمرے کو، کوئی بھی عبادت ہو، کوئی بھی معاملہ زندگی ہو، ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو فالو نہیں کیا، اتباع نہیں کی، تو کیسے ہم اجر کی امید کر سکتے ہیں جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں ٹھکرا دیا، دنیا میں رد کر دیا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع، آپ کی پیروی انتہائی ضروری ہے۔ آگے کی بات کو پیش کرنے سے قبل میں ایک اور اہم روایت آپ کے سامنے پیش کر دینا چاہتا ہوں۔ لوگ عبادت کے نام کے پر بہت ساری چیزیں ایسی کرتے ہیں جس کا تعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے ہی نہیں، جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہی نہیں، نہیں دیا، لوگ کر رہے ہیں عبادت کے نام کے پر۔ حضرت امام بخاری اور حضرت امام مسلم رحمہم اللہ انہوں نے کتاب النکاح میں ایک طویل روایت کو نقل کیا حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، میں اس حدیث کا لب لباب آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں جاء ثلاثة رهط الى بيوت ازواج النبي صلی اللہ علیہ وسلم يسألون عن عبادة النبي صلی اللہ علیہ وسلم، تین لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کے گھروں کے پاس آئے، وہ یہ جاننا چاہتے تھے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی کے علاوہ اپنے گھر میں اللہ کی کتنی کیسے عبادت کرتے ہیں۔ فلما اخبروک انہم تقالوا، جب انہیں بتایا گیا کہ اس طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کرتے ہیں، اسے انہوں نے بہت کم سمجھا۔ یہی فکری گمراہی ہوتی ہے کہ جتنا آپ نے کیا اتنا ہم اپنے لیے کافی نہ سمجھے بلکہ اس سے زیادہ کرنے کی کوشش کرے۔ شیطان اسی طرح نیکی کے نام پہ پر لوگوں کو گمراہ کرتا ہے، نیکی کی بنیاد پر، نیکی کروانے کے لیے لوگوں کو گمراہ کر رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنا کیا ہے اتنا کافی نہیں ہے، اور اس کے لیے دلیل بھی فراہم کی جا رہی ہے، قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تاخر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اگلے پچھلے سارے گناہوں کو بخش دیا گیا ہے، ہمارا نبی کا کیا مقابلہ، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اگلے پچھلے سارے گناہوں کو بخش دیا گیا۔ صحیح بات ہے کہ نبی کا اور امت کا کوئی مقابلہ نہیں، آپ کے اگلے پچھلے سارے گناہوں کو رب العالمین نے بخش دیا۔ یہی غلط استدلال تھا ایک حدیث کے ذریعے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنا کام کیا، جتنے اعمال کیے، جتنی عبادتیں کی، اسے کافی نہیں سمجھا گیا بلکہ اس سے زیادہ کے بارے میں لوگوں نے فکر کرنا شروع کر دی۔ اسی کو بدعت کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنا اور جیسے کیا اسے اپنے لیے کافی نہ سمجھا جائے بلکہ اس سے زیادہ کرنے کی کوشش کی جائے، عبادت کے نام کے پر، قرآن کی تلاوت کے نام کے پر، اور یہی چیزیں دراصل بدعات اور خرافات کے زمرے میں آتی ہیں۔ کوئی بھی عبادت اس وقت تک عبادت نہیں کہلائے گی جب تک کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے دائرے میں نہ ہو، آپ کے بتائے ہوئے طریقے، اصول اور ضابطے کے مطابق نہ ہو۔ اب یہاں لوگوں نے عجیب و غریب قسموں کے فلسفے بیان کیے، کہا کہ
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا ہے من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه فهو رد, مسلم کی روایت ہے کہ جس نے اس دین میں کسی نئے کام کو ایجاد کیا, من احدث فی امرنا هذا, ہمارے اس دین میں کسی نئی چیز کو, نئے عمل کو ایجاد کیا جس کا حکم ہم نے نہیں دیا ہے تو مردود ہے. تو آج صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں بدعت کے, نئے عمل کے ایجاد کرنے والے کے بارے میں لعنت کی ہے, اور آج صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے تعلق سے کہا کہ اس کا عمل مردود ہوگا, بعد میں جو لوگ کریں گے ان کا عمل مردود نہیں ہوگا. آپ نے تو صرف ایجاد کرنے والے کے بارے میں کہا, من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه, کہ جس نے ہمارے اس دین میں اس چیز کو ایجاد کیا جس کا تعلق اس سے نہیں تھا تو مردود ہے. آپ نے یہاں پر کرنے والے کے بارے میں کہاں کہا؟ تو آج صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو بھی سامنے رکھیے, من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد, جس نے کوئی بھی ایسا کام کیا جس کے پر ہمارا حکم نہیں تو مردود ہے. آج صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے جو دین, جو شریعت عطا کی ہے, رب العالمین کو پتا تھا کہ ایسے لوگ آئیں گے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو غلط معنی دینے کی کوشش کریں گے, اس لیے آپ کے زبان مبارک سے ایسی باتیں, ایسے الفاظ نکلوائے جو ان سارے بدعتیوں اور خرافاتیوں کا رد کرنے والی چیز ہیں. حالانکہ آدمی, اللہ رب العالمین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے جو عبادات بتائی ہیں اتنی ہی کرے, اخلاص اور الہیت کی بنیاد پر اللہ اتنا ثواب دے گا کہ آپ اس کے بارے میں سوچ نہیں سکتے. اللہ جس طرح بے حساب رزق کو دے سکتا ہے, اللہ اسی طرح بے حساب ثواب بھی دینے کے پر قادر ہے. یہ بات یاد رکھیے کہ ثواب اسی عمل کے پر ملے گا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کے عمل, آپ کے کہے کے مطابق ہوگا. اس کے باہر جو بھی چیزیں مردود ہے, اس کے پر عمل, اس عمل کے پر اللہ سے کسی بھی طرح کے ثواب کی امید رکھنا عبث ہے, بیکار ہے. تینوں صحابہ نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ہمارا کوئی مقابلہ نہیں, آپ کے اگلے پچھلے سارے گناہوں کو بخش دیا گیا ہے, لہذا ہمیں اپنی آخرت کے سنوارنے کے لیے بہترین کام کرنا چاہیے, نبی نے جتنا کام کیا اس سے زیادہ کی کوشش کرنا چاہیے. یہی بات دراصل گمراہی کی بنیاد بنتی ہے کہ آپ کے طریقے کو, آپ کے عمل کو کافی نہ سمجھا جائے. چنانچہ ان لوگوں نے آپس سے مشورہ کیا, ایک شخص کہنے لگا, امانا فاصلی اللیل ابدا, میں پوری پوری رات ہمیشہ جاگتے رہوں گا اللہ کی عبادت کرنے کے لیے. دوسرا کہتا ہے, وانا اصوم الدہر ولا افطر, میں ہمیشہ روزہ رکھوں گا, بغیر روزے کے کبھی نہیں رہوں گا. اور تیسرا کہتا ہے, وانا اعتزل النساء فلا اتزوج ابدا, میں عورتوں سے علیحدگی اختیار کروں گا, نکاح ہی نہیں کروں گا, اس لیے کہ نہ بیوی ہوگی نہ بچے ہوں گے اور نہ ہی عبادت میں ڈسٹرب ہوگا, ہمیں اللہ کی عبادت سے کوئی چیز روکے گی. اب بتائیے کہ ان لوگوں نے جو بھی مشورہ کیا, آپس میں جو بھی باتیں کیں, کیا وہ غلط تھی؟ نہیں, سب صحیح تھی, نیت بھی بہت اچھی ہے. اور ان لوگوں نے نماز اور روزہ عبادت کے بارے میں ہی بات کی, کوئی اور چیز کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بات نہیں کی, عبادت کے ہی بارے میں, جو عبادت آپ کرتے تھے وہی, لیکن اس کو بڑھا رہے تھے. اور یہی چیز یہاں پر قابل اعتراض تھی جو اس حدیث کے اندر آگے چل کر بیان کی جا رہی ہے. اس حدیث کے بیان کرنے کا بنیادی مقصد یہی تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع, آپ کی پیروی کی جائے, جتنا آپ نے کیا اتنا ہی کیا جائے, اور وہی ہمارے لیے قابل اتباع ہے, قابل نمونہ ہے, اور اسی اسوے کے پر چل کر ہم کامیاب ہوں گے, اس کے بغیر کے پر کامیاب نہیں ہو سکتے. اب اس حدیث کے اندر آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک جب یہ بات پہنچی تو آپ نے کیا ایکشن لیا, اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا حکم دیا, پوری رات نماز پڑھنے کے بارے میں, ہمیشہ روزہ رکھنے کے بارے میں, عورتوں سے علیحدگی اختیار کرنے کے بارے میں. انشاءاللہ ہم اسے آئندہ ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے پیش کریں گے, چونکہ وقت ہو چکا ہے اس ایپیسوڈ کے اختتام کا. انشاءاللہ آئندہ ایپیسوڈ میں جو باتیں پچھلی رہ گئی ہے وہ ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.